بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون أي الأعمال أحب إلى الله تعالى؟ قال قائل: الصلاة والزكاة. وقال قائل: الجهاد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أحب الأعمال إلى الله تعالى الحب في الله والبغض في الله. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کی طرف تشریف لائے. اتدرون ای الاعمال احب الی اللہ تعالی. اور حضرات صحابہ سے سوال کیا کہ کیا آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اللہ کے نزدیک سب سے محبوب ترین عمل کون سا ہے؟ اتدرون، کیا تمہیں علم ہے، کیا تمہیں پتہ ہے کہ اللہ کے نزدیک سب سے محبوب عمل کون سا ہے؟ یہ کبھی کبھار حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرات صحابہ کو کوئی نصیحت کرنا چاہیں، کوئی فائدے کی بات بتلانا چاہیں، تو اس طرح سوالیہ انداز میں بتلا دیا کرتے تھے کہ تمہیں پتہ ہے کہ اللہ کے نزدیک سب سے محبوب عمل کون سا ہے، اللہ کے نزدیک سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ تو کسی نے نماز کا نام لیا، تو کسی نے زکاة کا نام لیا، کسی نے جہاد فی سبیل اللہ کا نام لیا. ہر ایک نے اپنی سوچ کے مطابق جواب دیا کہ اللہ کے نزدیک محبوب ترین اعمال میں نماز ہے. کسی نے کہا کہ اللہ کے محبوب ترین اعمال میں سے سب سے محبوب ترین عمل زکاة ہے. کسی نے جہاد کو افضل ترین عمل قرار دیا. اس پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خود ہی جواب ارشاد فرمایا کہ ان احب الاعمال الی اللہ تعالی الحب فی اللہ والبغض فی اللہ. اللہ کے نزدیک سب سے محبوب ترین عمل اللہ کی خاطر، اللہ کی رضا کی خاطر کسی سے محبت رکھنا، اور اللہ کی رضا کی خاطر کسی سے بغض اور نفرت رکھنا، یہ اللہ کے نزدیک سب سے محبوب ترین عمل ہے. کہ انسان کسی سے محبت رکھے، تعلق رکھے، دوستی رکھے، یارانہ رکھے، تو بھی اللہ کی رضا کے لیے ذاتی اغراض، نفسانی خواہشات، ذاتی مفادات اس میں نہ ہوں، بلکہ اللہ کی رضا اور مشکوری مقصود ہوں. اور اگر کسی سے نفرت رکھتا ہے، بغض رکھتا ہے، تو وہ بھی اللہ کے لیے، یعنی کوئی دنیاوی فائدے کے لیے دشمنی نہ ہو، اختلاف رائے نہ ہو، صرف اللہ کی رضا کے لیے اختلاف رائے ہو اور اللہ کی خوشنودی کے لیے ہو. ہمارے یہاں جو محبت یا بغض کا جو معیار ہے وہ دنیاوی مفادات کے جو ہے مطابق سے ہیں. جس آدمی سے کچھ دنیاوی مفادات انسان کے وابستہ ہوتے ہیں، یعنی اس بات کا امکان ہوتا ہے کہ اس سے تعلق رکھنے میں دنیاوی اعتبار سے فائدہ ہوگا، پھر آدمی وہاں تعلق رکھتا ہے. اور جب کسی کے بارے میں پتہ ہو کہ نہیں، اب یہاں کوئی فائدہ نہیں ہے تعلق رکھنے میں، تو انسان قطع تعلق ہی کر لیتا ہے. رشتہ داروں کے یہاں آپس میں تعلقات کا مدار بھی تقریباً ایسے ہی، ان رشتہ داروں کے ساتھ زیادہ انسان تعلق رکھتا ہے، محبت رکھتا ہے. جو مال والے ہیں ان کو احترام بھی دیتا ہے، ان کو جو ہے عزت بھی دیتا ہے، ان کو جو ہے مقام اور مرتبہ بھی دیتا ہے، ان کے ساتھ میل ملاپ کو اپنے لیے خوشی کا باعث سمجھتا ہے، سعادت سمجھتا ہے، اور اگر وہ آئیں تو ان پر خوب خرچ بھی کرتا ہے. سب انسان اپنے وسائل بروئے کار لے کر آتا ہے. لیکن اگر اس کے بالمقابل کوئی غریب رشتہ دار اگر ہو، تو بس اوقات آدمی اس سے کٹا کٹا رہتا ہے، اس کے آنے پر ناگواری ہو جاتی ہے، اس کے آنے پر جو ہے انسان جو ہے کے چہرے پر بل آ جاتے ہیں، جلد سے جلد اس سے جان چھڑانا چاہتا ہے کہ کسی طرح یہ چلا جائے. وہ مہمان کیا آیا اپنے
میزبان کے لیے زحمت بن کر آئے، تکلیف بن کر آئے، یہ ہمارے یہاں جو ہے معیار بن کر رہ گیا. تو جو چار پیسے جب تک جیب میں ہوں گے رشتے آپ کے جڑے ہو رہیں گے، اور جب دو چار پیسے جیب میں ختم ہو جائیں، جیب آپ کے خالی ہو جائے، تو رشتے خود بخود جو ہے تسبیح کے دانوں کی طرح ٹوٹ ٹوٹ کر گر جاتے ہیں، تعلقات منقطع ہو جاتے ہیں. البغض فی اللہ، اسی طرح نفرت رکھنے میں بھی انسان جو ہے اللہ کی رضا رکھے. کسی سے اگر قطع تعلق ہی کر رہا ہے تو اس لیے نہیں کہ اس نے میرا دنیا کا نقصان کیا، یا یہ کہ اس سے کسی معاملے کے اندر رنجش ہو گئی ہے، اختلاف رائے ہوا. اللہ کے لیے نفرت رکھیں. مثلاً اگر کوئی نماز نہیں پڑھتا، اس سے انسان دوری اختیار کرتا ہے، اس لیے کہ بھائی نماز نہیں پڑھ رہا اس لیے میں دوری رکھ رہا ہوں. اولاد ہیں، اہل و عیال ہیں، ان سے دوری رکھے انسان اگر وہ دین پر شریعت پر عمل نہیں کرتے. بیوی نماز نہیں پڑھتی، آج ہے اپنے آپ کو اس سے الگ کر لیں، بستر الگ کر لیں، یہ تعلق کم کر دیں. یہ جو ہے در حقیقت اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے نفرت ہوئی، یہ اللہ کی خاطر بغض ہوا. اور جب انسان محبت اور بغض دونوں اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے تو اس میں اعتدال رہتا، بے اعتدالی یا حد حدود سے تجاوز نہیں کرتا، انسان اعتدال کے ساتھ کرتا ہے. اور جب تک یہ امراض ہوتے ہیں کٹا رہتا ہے، جیسے ہی وہ نمازوں پر آ جائیں انسان کی رنجش بھی ختم ہو جاتی ہے، اختلاف بھی ختم ہو جاتا ہے، تنازع بھی ختم ہو جاتا. تو اس حدیث میں احب الاعمال الى اللہ تعالی، یعنی اللہ کے نزدیک محبوب ترین جو عمل ہیں وہ حب فی اللہ وبغض فی اللہ کو قرار دیا، یعنی اللہ کی خاطر محبت اور اللہ کی خاطر بغض و نفرت. حالانکہ کچھ حضرات نے نماز اور زکوٰۃ کا نام بھی لیا. یہاں علماء نے اس بات کی وضاحت کی ہے کہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ نماز زکوٰۃ یہ سب سے افضل ترین اعمال ہیں، سب سے افضل ترین اعمال ہیں، اللہ کو محبوب اور پسندیدہ بھی ہیں. جہاد فی سبیل اللہ یہ بھی افضل ترین عمل ہے، لیکن اس کے مقابلے میں حب فی اللہ اور بغض فی اللہ کو محبوب ترین عمل اس لیے قرار دیا گیا کہ انسان جب کسی کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے محبت رکھتا ہے تو یقیناً وہ اس کی جو بنیاد ہوتی ہے وہ دین ہوتی ہے، اور جب دینداری کی بنیاد پر انسان ایک دوسرے سے تعلق رکھتا ہے تو خود بخود اچھی صفات نماز کی، زکوٰۃ کی اس آدمی کے اندر پیدا ہو جاتی ہیں. کسی بزرگ کے ساتھ، کسی پیر کے ساتھ انسان اگر محبت رکھتا ہے تو اگر وہ بزرگ پیر صاحب متبع شریعت ہیں تو ان کی محبت کا نتیجہ یہ ہوگا کہ خود آدمی کے اندر بھی نماز، روزہ، زکوٰۃ اور دیگر عبادات پیدا ہو جائیں گی، ان کی رغبت اور ان کا شوق پیدا ہو جائے گا. تو چونکہ حب فی اللہ اور بغض فی اللہ آدمی کو نمازوں پر، زکوٰۃ پر، دیگر عبادات پر لانے کا ایک طرح سے ذریعہ بن جاتا ہے، ایک طرح سے نسخہ بن جاتا ہے، اس لیے حب فی اللہ کو اور بغض فی اللہ کو احب الاعمال فرما دیا گیا. چونکہ ادھر حقیقت نماز، روزہ، دیگر عبادات کی پابندی کا ایک طرح سے نسخہ بن جاتے ہیں، ذریعہ بن جاتے ہیں. میں نے مثال عرض کی تھی، انسان اگر کسی بزرگ کے ساتھ محبت رکھتا ہے یا کسی عالم دین کے ساتھ محبت رکھتا ہے، اب ظاہر سی بات ہے اس سے محبت رکھنے کا مطلب کوئی دنیاوی غرض نہیں ہوتی، کیونکہ وہاں کوئی دنیا تو ہمیں حاصل ہو نہیں پاتی، بلکہ دین مقصود ہوتا ہے، دین کی بنیاد پر وہ تعلق ہوتا. اور جب دین کی بنیاد پر تعلق ہو تو دینداری تو آئے گی، آئے گی خود بخود. علماء اس بزرگ کی یا پیر صاحب کی، اس عالم کی نصیحتیں محبت رکھنے والوں کے لیے، تعلق رکھنے والوں کے لیے نماز کی پابندی کی ہوگی، زکوٰۃ کا اہتمام کرنے کی ہوگی، اللہ کے راستے میں جہاد اور دیگر اعمال کو ادا کرنے کی ہوگی. تو حب فی اللہ اور بغض فی اللہ تو کہ جمعی تمام عبادات پر عمل کا ایک ذریعہ بن جاتے ہیں، اس لیے اس کو احب الاعمال فرمایا گیا. اللہ کے نزدیک محبوب ترین عمل اللہ کی رضا کی خاطر کسی سے محبت رکھنا، اور اللہ کی رضا کی خاطر کسی سے بغض رکھنا. اللہ جل شانہ عمل کی توفیق نصیب کرے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.
آمین و رحمتک یا ارحم